बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नई दुनिया मीडिया के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान मलाइका अली हुसैन। दोस्तों, अल्लाह ताला अलीमुल हकीम है और यकीनन गैब का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात के पास है। ये जो हम आपको आज बताने जा रहे हैं कि आपका आज का दिन कैसा रहेगा, ये सब सितारों की चाल के हिसाब से है। आज 12 दिसंबर 2022 है, तो मैं गुजारिश करती हूँ मोहतरम पीर साहिब से कि वो हमें इस हवाले से मज़ीद बताएं। जी पीर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पीर साहब, एरियस बुर्ज हमल के हवाले से बताइएगा। औलाद का रिश्ता आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक किसी अच्छी जगह पर तय कर सकेंगे इंशाल्लाह। आज के दिन किसी बड़ी पार्टी के साथ तवील आपका लंबे अरसे के लिए मुआहिदा हो सकता है। बिज़नेस के लिहाज से आज के दिन के हिसाब से आपका जो मामला है वो बड़ा ही अच्छे तरीके के साथ दिन गुजरने की तरफ नज़र आ रहा है। आपके आज के दिन बहुत सारे मामला अल्लाह ताला के फजल से हल होते हुए नज़र आ रहे हैं। मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि मामला तय करते हुए किसी जगह पर जज्बात में मत आएँ। जज्बात में आने से आपका खुदा न खास्ता नुकसान हो सकता है। अच्छे दिन का आगाज़ है, लेकिन आपके जज्बात में आने से खुदा न खास्ता वो बुरे दिन की तरफ चला जाएगा। आपको मैं एडवाइस करूँगा कि या हक को या वकीलों का विर्द करते हुए घर से निकलें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। पीर साहब, टॉरस बुर्ज सोर के हवाले से बताइएगा। आप ख्वाह कितने ही बड़े अफसर के दोस्त क्यों ना हों, अपने फ़राइज़ के सिलसिले में गफलत हरगिज़ मत करें। ऐसे मामलात में मत उलझें जिसकी आपको समझ नहीं। अगर आप ऐसे मामलात में उलझेंगे तो आपकी नौकरी खुदा न खास्ता दाव पे लगती हुई नज़र आ रही है। मैं आपको ये एडवाइस करूँगा कि आप आज के दिन किसी के साथ मत उलझें, बेजा तकरार मत करें और अपने मामलात को खुद समझ के अपने बड़ों से मशवरा करके हल करने की कोशिश करें। अपने घर की बातों को दोस्तों में बैठ के या ऐसे रिश्तेदारों में जो आपके लिए अच्छे ख्यालात नहीं रखते, उनके पास बैठ के मत डिस्कस करें। खुदा न खास्ता आने वाले दिनों में उसका नुकसान हो सकता है। या रकीबो या मुजीबों का विर्द करते हुए घर से निकलें और सदका दें। अल्लाह आपका हामी नासिर हो। पीर साहब, जर्मनी बुर्ज जोजा के हवाले से बताइएगा। आपकी लापरवाही और जल्दबाजी की वजह से आपने जो कारोबारी फ़ैसले किए थे वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर नज़र आते हैं। आपने जो मुश्तरका कारोबार किया था वो भी मुझे ऐसा नज़र आता है कि वो भी खुदा न खास्ता किसी लड़ाई और झगड़े की तरफ ना चला जाए। आज आप मोहतात रहें। कोई प्रॉपर्टी आज के दिन ख़रीदने से पहले डॉक्यूमेंट्स चेक कर लें। आपके साथ खुदा न खास्ता फ्रॉड हो सकता है। कोई आपसे उधार मांगे तो आज के दिन मत उधार दें, और अगर आपने किसी से उधार लेना है तो आज मत मांगें, क्योंकि दिन में कोई अल्लाह ताला फजल करने वाला है चीज़ों को, लेकिन दिन में आज के दिन कुछ हालात जो है ना वो कुछ गड़बड़ी की तरफ नज़र आते हैं। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या काबिज़ों या बासितों का विर्द करें और आप अपना स्टोन पहने जिससे आपको पॉजिटिव एनर्जी, स्टोन देता कुछ नहीं लेकिन आपको पॉजिटिव एनर्जी उससे ज़रूर मिलती है। आप कुछ नहीं देने से मुराद है कि स्टोन देने वाला तो अल्लाह की ज़ात है, लेकिन आपका जब जन्म स्टोन आपके हाथ में होता है तो आपको उससे पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। जो हमारी इस पे स्क्रीन पे जो नंबर आ रहा है इस पे आप रब्ता करके उसके बारे में मज़ीद आप हमसे मशवरा कर सकते हैं, हम आपके लिए कोई रहनुमाई उसमें से निकाल सकते हैं अल्लाह के फजल से। मैं आपको एडवाइस करूँगा कि अल्लाह ताला के खूबसूरत नाम या मुज़िल्लो या समीओं का विर्द करते हुए घर से निकलें। पीर साहब, कैंसर बुर्ज सरतान के हवाले से बताइएगा। शादीशुदा जो अफराद हैं मैं उनको आज एडवाइस करूँगा कि अपने जज्बात पर काबू रखें। किसी को अपना राज मत दें। घरेलू ज़िंदगी जो है वो इससे खुदा न खास्ता मुतासर हो सकती है। चंद करीबी दोस्त आपके जो करीबी दोस्त हैं वो आपके मामलात में दखल दे रहे हैं, जिससे खुदा न खास्ता आपके घरेलू हालात और आपके वालिदैन के साथ आपके हालात बेहतर नहीं नज़र आते आज के दिन। लेकिन मैं आपको ये बताता हूँ कि शाम के टाइम आपको कोई अच्छी खुशखबरी मिल सकती है इस हवाले से कि आपके कोई रुके हुए पैसे
کوئی رکی ہوئی رقم یا پراپرٹی سے معاملات میں آپ کو خوشخبری مل سکتی ہے۔ یا لطیف ہو یا خبیروں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، صدقہ دیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب لیو، برج اسد کے حوالے سے بتائیے گا۔ خوشیاں حاصل کرنے کے لیے آپ کو بہت کچھ قربان کرنا پڑتا ہے۔ حالات کو درست کرنے کی صلاحیت آپ اپنے آپ میں نہیں رکھتے، ایسے لگتا ہے کہ آپ اپنے حالات کو خود نہیں بدل سکتے۔ کسی روحانی بزرگ سے مدد حاصل کریں جس سے آپ کو فائدہ ملے۔ آپ روحانی طور پہ کوئی ڈسٹرب ہیں، اس طرف آپ غور کریں۔ ازواج شریک حیات کے ساتھ ازواجی زندگی جو ہے وہ بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آتی ہے۔ بچوں سے خوشیاں ملنے کی آج امید ہے۔ میں آپ کو ایڈوائز کروں گا یا وکیلوں یا کویوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب ورگو، برج سملہ کے حوالے سے بتائیے گا۔ آپ کے لیے یہ عرصہ بہت عجیب و غریب حالات سے دوچار آپ مجھے نظر آتے ہیں۔ اگر آپ ایک طرف امید لگا کر بیٹھے ہوئے ہیں تو دوسری طرف کسی نہ کسی پہلو سے نا امیدی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے امید رکھیں۔ لوگوں سے آج جو آپ نے امید لگائی ہوئی ہے اس میں خدا نہ خواستہ ناکامی ہو سکتی ہے، وہ کسی بھی لحاظ سے ہو، کاروبار کے لحاظ سے ہو یا رشتہ داری کے، جو نئی رشتہ داری یا شراکت کرنے، اس میں آپ جو ہے تھوڑا سا نا امید مت ہوں، اور آپ اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم کے ساتھ کل کے دن میں جو آپ کے سٹار ہیں وہ بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت ناموں کا ذکر کریں اور صدقہ دیں۔ انشاءاللہ آپ کے آنے والے دنوں میں معاملات بہتری کی طرف ضرور آئیں گے۔ یا شہیدوں یا حقوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب لبرا، برج میزان کے حوالے سے بتائیے گا۔ بے جا لوگوں کے معاملات میں دخل مت دیں۔ کسی کے جو گھریلو معاملات ہیں یا بزنس کے معاملات ہیں یا آپ کو کہیں منصف بنایا جاتا ہے تو آپ کو چاہیے کہ بے جا کسی کے جو معاملات ہیں اس میں دخل دینے سے آپ کا ذاتی آپ کا نقصان ہو سکتا ہے، آپ ڈیمیج ہو سکتے ہیں خدا نخواستہ۔ آج کے دن آج سے لگتا ہے کہ آپ تھوڑے سے جذباتی اور ضدی ہیں، جذبات اور ضد سے باہر آئیں۔ جذبات ہو کے جو گاڑی کو مت چلائیں، تیزی میں مت گاڑی کو ڈرائیو کریں۔ جو بیرون ملک سفر کرنا چاہتے ہیں اپنے سامان کو چیک کر کے گھر سے نکلیں، خدا نخواستہ آپ کے ساتھ دھوکہ دہی ہو سکتی ہے۔ اندرون ملک اگر آپ سفر کریں ہیں تو وہ آپ کے لیے وسیلہ ظفر ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ پیر صاحب اسکورپیو، برج اکرم کے حوالے سے بتائیے گا۔ جو شادی شدہ افراد ہیں ان کو میں ایڈوائز کروں گا اپنے جذبات پہ قابو رکھیں۔ ایسے معاملات جو گھر میں آپ کے چل رہے ہیں اپنی شریک حیات یا بچوں کے ساتھ یا رشتہ دار، وہ دوستوں میں بیٹھ کے مت ڈسکس کریں۔ آستین کے سانپ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آستین کا سانپ ہوتا ہے کہ جو آپ کو ظاہری طور پر تو دوست ہے لیکن آپ کی غیر موجودگی میں وہ آپ کے لیے بری سوچ اور بری باتیں کرتا ہے، ذرا اس سے محتاط رہیں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ کو ایسا لگتا ہے کہ کہیں سے کوئی رقم مل سکتی ہے، وہ جو آپ کا جو بجٹ ہے وہ آج اللہ کے فضل سے بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آتا ہے۔ یا لطیفوں یا خبیروں کا ورد کریں اور لازمی صدقہ دیں، اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب سیجیٹیریس، برج کوست کے حوالے سے بتائیے گا۔ آپ اپنی تعلیم میں خصوصی دلچسپی لیں تاکہ مایوسی کے خول سے آپ باہر آ سکیں۔ آپ کی شریک حیات کا ذہن بھی خاصا منتشر ہوا ہے، آپ بھی ذہنی طور پہ کافی انتشار کا شکار ہیں۔ میں آپ کو یہ ایڈوائز کروں گا کہ اپنے ذہن کو اللہ تعالیٰ کا نام لے کے، اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کو پڑھتے ہوئے اپنے ذہن کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کر جائیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ مایوسی اس وقت تھوڑی سی نظر آ رہی ہے، اللہ کرے گا وہ مایوسی بھی ختم ہو جائے گی۔ آپ کو میں ایڈوائز کروں گا کہ اللہ تعالیٰ کے خوبصورت نام پڑھتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہوگا۔ یا باعثوں یا شہیدوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پیر صاحب کیپریکون، برج جدی کے حوالے سے بتائیے گا۔
اپنے رشتہ داروں سے ہوشیار رہیں. میں آپ کو ایڈوائز کر رہا ہوں، اپنے رشتہ داروں سے ہوشیار رہیں، اور ایسے رشتہ دار جو آپ کے منہ پر آپ کی خوشامد کرتے ہیں اور آپ کی غیر موجودگی میں آپ کے لیے غیبت کرتے ہیں یا بائک بائٹنگ کرتے ہیں، ان سے ذرا سا محتاط رہیں، کیونکہ آپ لوگوں کی باتوں میں آ کے اپنے حالات میں بگاڑ خدا نہ خواستہ نہ لے آئے، جو آپ کے لیے آنے والے دنوں میں بھی برا ہوگا. آج ایسے قیدی جو خدا نہ خواستہ جیل میں تھے اور ان کا کوئی جرم نہیں تھا، ان کے لیے آج کا دن بہتر ہے. سیاست دانوں کے لیے آج کا دن بالکل بہتر نہیں. جذبات میں آ کے فیصلہ نہ کریں، کیونکہ آپ کا آج کا کیا ہوا فیصلہ وہ ہمارے ملک کے اوپر اس کا اثر پڑے گا. تو آپ کو یہی ایڈوائز ہے کہ آپ اپنے معاملات کو، سیاستدان جو ہیں وہ بڑا سوچ سمجھ کے حل کریں. اپنا مفاد مت سوچیں، اب اس ملک کا مفاد سوچیں. یا حسیبو یا جلیلوں کا ورد کرتے ہوئے گھر سے نکلیں، صدقہ دیں. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پیر صاحب، ایکویریس برج دلوں کے حوالے سے بتائیے گا. آپ اپنے اخلاق جو ہے اس پہ آپ